बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा लकल हम्दु कमा अन्त अहलुहु फसल्लि अला मुहम्मदिन कमा अन्त अहलुहु वफल बिना मा अन्त अहलुहु फ़इन्नका अहलुत तक़वा व अहलुल मग़फ़िरा। ए अल्लाह तेरे लिए ही हम्द है जो तेरी शान के मुनासिब है। बस तू मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेज जो तेरे शान शान है, और हमारे साथ भी वही मामला कर जो तेरी शान के मुनासिब है। बस तू ही इस बात का हकदार है कि तुझसे डरा जाए और तू ही मग़फ़िरत करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको हम अपने चैनल मुस्तनद ख्वाबनामा ऑनलाइन में खुश आमदीद कहते हैं। अपनी तज़किरतुल औलिया सीरीज़ में आज हम ख्वाजा इमाम हसन बसरी के हालात व मनाक़िब पर बात करेंगे। आप बाअमल आलिम भी थे और ज़ाहिद व मुत्तक़ी भी। सुन्नत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सख्ती से अमल करते और सदा खशियत इलाही में गर्क रहते। आपकी वालिदा उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा की कनीज़ थीं, और जब बचपन में आपकी वालिदा किसी काम में मसरूफ़ होती और आप रोने लगते तो उम्मुल मोमिनीन आपको गोद में उठा लेती। आपने उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा का दूध भी पी रखा था, और आपके मरातब से किसको इनकार है। बचपन में एक दिन आपने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्याले का पानी पी लिया, और जब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ़्त फरमाया कि मेरे प्याले का पानी किसने पिया है, तो हज़रत उम्मे सलमा ने कहा कि हसन ने। ये सुनकर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसने जिस कदर पानी मेरे प्याले में से पिया है उसी कदर मेरा इल्म इसमें नफूज़ कर गया है। एक दिन हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मुल मोमिनीन हज़रत सलमा के मकान पर तशरीफ़ लाए तो उन्होंने हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह को आपकी आगोश मुबारक में डाल दिया। इस वक्त हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपके लिए भलाई की दुआ फरमाई, और इस दुआ की बरकत से आपको बेपनाह मरातिब हासिल हुए। विलादत के बाद जब आपको हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की खिदमत में पेश किया गया तो आपने फरमाया कि इसका नाम हसन रखो क्योंकि ये बहुत खूबसूरत है। हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने आपकी तरबियत फरमाई और हमेशा यही दुआ किया करती थी कि ए अल्लाह ताला हसन को मखलूक का रहनुमा बना दे। चुनाचे आप यक्ताए रोज़गार बुज़ुर्गों में से हुए हैं, और 120 सहाबाए कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन से आपको शर्फ़ नियाज़ हासिल हुआ। इनमें 70 सहाबाए बदर भी शामिल हैं। आपको हज़रत हसन बिन अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से शर्फ़ बैत भी हासिल हुआ, और उन्हीं से आपने तालीम भी पाई। लेकिन एक और रिवायत के मुताबिक आप हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से बैत थे और उन्हीं के खुलफा में से हुए। हज़रत शेख फ़रीदुद्दीन अत्तार ने अपनी तसनीफ़ में वो वाक़या भी बयान किया है जिसने हज़रत हसन बसरी के दिल को खुदा ताला की तरफ माइल कर दिया था और वो दुनिया से बिल्कुल लाताल्लुक़ हो गए थे। इब्तदाई दौर में हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह जवाहिर की तिजारत करते थे, जिसकी वजह से उनका नाम हसन लुलुई पड़ गया था। एक मरतबा तिजारत की नीयत से रोम गए, और जब वहाँ के वज़ीर के पास बग़र्ज़ मुलाकात पहुँचे तो वो कहीं जाने को तैयार हो रहा था। उसने आपसे पूछा कि क्या आप भी मेरे साथ चलेंगे? फरमाया हाँ। चुनाचे दोनों घोड़ों पर सवार होकर जंगल में जा पहुँचे। वहाँ आपने देखा कि एक बहुत कीमती कपड़े का बहुत खूबसूरत खैमा नस्ब है, और उसके चारों तरफ मुसल्लह फ़ौजी तवाफ़ करके वापस जा रहे हैं। फिर उलमा और बाहशमत अफराद वहाँ पहुँचे और खैमा के करीब कुछ कहकर रुखसत हो गए। फिर हुक्मा, उमीर व मुंशी वग़ैरह पहुँचे और कुछ कहकर चल दिए। इसके बाद नहायत खूबरू कनीज़ें ज़रो जवाहिर के थाल सर पर रखे हुए आईं, और वो भी इसी तरह कुछ कहकर चली गईं। फिर बादशाह और वज़ीर भी कुछ कहकर वापस हो गए। आपने हैरत ज़दा होकर जब वज़ीर से वाक़या मालूम किया तो उसने बताया कि बादशाह का एक खूबसूरत बहादुर जवान बेटा मर गया था और वो इसी खैमा में मदफून है। चुनाचे आज की तरह हर साल यहाँ तमाम लोग आते हैं।
سب سے پہلے فوج آ کر کہتی ہے کہ اگر جنگ کے ذریعہ تیری موت ٹل سکتی تو ہم جنگ کر کے تجھے بچا لیتے، مگر اللہ تعالیٰ سے جنگ کرنا ممکن نہیں۔ اس کے بعد حکماء آ کر کہتے ہیں کہ اگر عقل و حکمت سے موت کو روکا جا سکتا تو ہم یقیناً روک دیتے۔ پھر علماء و مشائخ آ کر کہتے ہیں کہ اگر دعاؤں سے موت کو دفع کیا جا سکتا تو ہم دفع کر دیتے۔ پھر حسین کنیزیں آ کر کہتی ہیں کہ اگر حسن و جمال سے موت کو ٹالا جا سکتا تو ہم ٹال دیتی۔ پھر بادشاہ اور وزیر ساتھ میں آتے ہیں اور بادشاہ کہتا ہے کہ اے میرے بیٹے، ہم نے حکماء و اتباع کے ذریعے بہت کوشش کی لیکن تقدیر الہی کو کون مٹا سکتا ہے، اور اب آئندہ سال تک تجھ پر ہمارا سلام ہو۔ یہ کہہ کر بادشاہ واپس ہو جاتا ہے۔ حضرت حسن بصری نے یہ سارا واقعہ سن کر قسم کھائی کہ زندگی بھر کبھی نہیں ہنسوں گا، اور دنیا سے بیزار ہو کر فکر آخرت میں گوشہ نشینی اختیار کر لی۔ حضرت خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں مشہور ہے کہ آپ 70 سال تک ہمہ وقت باوضو رہے اور اپنے ہم عصر بزرگوں میں ممتاز ہوئے۔ کسی شخص نے ایک بزرگ سے دریافت کیا کہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ ہم سے زیادہ افضل کیوں ہیں؟ انہوں نے جواب دیا کہ حسن رحمۃ اللہ علیہ کے علم کی ہر فرد کو ضرورت ہے اور اس کو سوائے اللہ تعالیٰ کے کسی کی حاجت نہیں، اس لیے وہ ہم سب کے سردار ہیں۔ ایک مرتبہ دوران وعظ حجاج بن یوسف برہنہ شمشیر اپنی فوج کے ہمراہ وہاں پہنچا۔ اسی محفل میں ایک بزرگ نے اپنے دل میں یہ خیال کیا کہ آج حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کا امتحان ہے کہ وہ تعظیم کے لیے کھڑے ہوتے ہیں یا وعظ میں مشغول رہتے ہیں۔ چنانچہ آپ نے حجاج کی آمد پر کوئی توجہ نہیں کی اور اپنے وعظ میں مشغول رہے۔ چنانچہ اس بزرگ نے یہ تسلیم کر لیا کہ احکام خداوندی بیان کرتے وقت آپ کسی کی پرواہ نہیں کرتے تھے۔ اختتام وعظ کے بعد حجاج نے دست بوسی کرتے ہوئے لوگوں سے کہا کہ اگر تم مرد خدا سے ملنا چاہتے ہو تو حسن رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھ لو۔ ایک مرتبہ جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وارد بصرہ ہوئے تو تمام واعظین کو وعظ گوئی سے منع فرمایا اور فرمایا کہ تمام ممبروں کو توڑ کر پھینک دو۔ لیکن جب حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کی مجلس وعظ میں پہنچے تو ان سے پوچھا کہ تم عالم ہو یا طالب علم؟ آپ نے جواب دیا کہ میں تو کچھ بھی نہیں ہوں، البتہ جو کچھ احادیث نبوی سے سنا ہے وہ لوگوں تک پہنچا دیتا ہوں۔ یہ سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ آپ کو وعظ گوئی کی اجازت ہے۔ اور جب حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کو یہ علم ہوا کہ وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے تو ان کی جستجو میں نکل کھڑے ہوئے، اور ایک جگہ جب ان سے ملاقات ہو گئی تو عرض کیا کہ مجھے وضو کا طریقہ سکھا دیجیے۔ چنانچہ ایک تشت میں پانی منگوا کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو وضو کا طریقہ سکھایا، اور اسی وجہ سے اس مقام کا نام بالتشت پڑ گیا۔ آپ کے خوف آخرت کے بارے میں ایک اور دلسوز واقعہ جو حضرت شیخ فرید الدین عطار نے بیان کیا ہے وہ کچھ یوں ہے کہ ایک مرتبہ آپ پوری رات مصروف گریہ رہے، اور جب لوگوں نے پوچھا کہ آپ کا شمار تو صاحب تقویٰ لوگوں میں ہوتا ہے، پھر آپ اس قدر گریہ وزاری کیوں کرتے ہیں؟ فرمایا کہ میں تو اس دن کے لیے روتا ہوں جس دن مجھ سے کوئی ایسی خطا ہو گئی کہ اللہ تعالیٰ باز پرس کر کے یہ فرما دے کہ اے حسن، ہماری بارگاہ میں تمہاری کوئی وقت نہیں اور ہم تمہاری پوری عبادت کو رد کرتے ہیں۔ ایک مرتبہ آپ عبادت خانہ کی چھت پر اس طرح گریہ کر رہے تھے کہ سیلاب اشک سے پرنالہ بہہ پڑا اور نیچے گزرتے ہوئے ایک شخص پر کچھ قطرے ٹپک پڑے۔ چنانچہ اس نے آواز دے کر پوچھا کہ کیا یہ پانی پاک ہے یا ناپاک؟ آپ نے جواب دیا کہ برادرم، کپڑے کو پاک کر لینا، کیونکہ یہ ایک گنہگار کے آنسو ہیں۔ آپ کسی مردے کی تدفین کے لیے قبرستان تشریف لے گئے
اور فراغت تدفین کے بعد قبر کے سرہانے کھڑے ہو کر اس قدر روئے کہ قبر کی خاک تک نم ہو گئی۔ پھر فرمایا کہ جب آخری منزل ہی آخرت ہے تو ایسی دنیا کے متمنی کیوں ہو جس کا انجام قبر ہے، اور اس عالم سے خوفزدہ کیوں نہیں جس کی ابتدائی منزل بھی قبر ہے۔ گویا تمہاری پہلی اور آخری منزل قبر ہی ہے۔ آپ کی نصیحت سے لوگ اس درجہ متاثر ہوئے کہ شدت گریہ سے بے حال ہو گئے۔ اسی طرح ایک مرتبہ آپ لوگوں کے ہمراہ قبرستان میں پہنچ گئے اور فرمایا کہ ایسے ایسے افراد مدفون ہیں جن کا سر 8 جنتوں کے مساوی نعمتیں پانے پر بھی نہ جھک سکا، اور ان کے قلوب میں ان نعمتوں کا کبھی تصور تک بھی نہیں آیا، لیکن مٹی میں اتنی آرزوئیں لے کر چلے گئے کہ اگر ان میں سے ایک کو بھی تمام آسمانوں کے مقابلے میں رکھا جائے تو وہ خوفزدہ ہو کر پاش پاش ہو جائیں۔ بچپن میں آپ سے ایک گناہ سرزد ہو گیا تھا جس کی پاداش میں آپ جب بھی کوئی نیا لباس تیار کرواتے تو اس کے گریبان پر وہ گناہ درج کر دیتے اور اسی کو دیکھ کر اس قدر گریہ وزاری کرتے کہ آپ پر غشی طاری ہو جاتی۔ آپ نے سعید بن جبیر رحمۃ اللہ علیہ کو 3 نصیحتیں کیں۔ اول، صحبت سلطان سے اجتناب کرو۔ دوم، کسی عورت کے ساتھ تنہا نہ رہو، خواہ وہ رابعہ بصریہ ہی کیوں نہ ہوں۔ سوم، راگ و رنگ میں شرکت کبھی نہ کرنا کیونکہ یہ چیزیں برائی کی طرف لے جانے کا پیش خیمہ ہوتی ہیں۔